السلام علیکم فرینڈ، کہتے ہیں آپ سب لوگ۔ جی دوستو، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کراچی میں ایک بار پھر بارش شروع ہو گئی ہے اور ماشاءاللہ بہت ہی تیز بارش ہو گئی ہے۔ موسم بہت ہی سہانا اور خوبصورت ہو گیا ہے اور مزہ آ رہا ہے بارش کو انجوائے کرتے ہوئے۔ بہت تیز بارش ہو رہی ہے ماشاءاللہ۔